अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं नजीहा हाशमी आप सबसे मुखातिब हूँ अर्रहमा इस्लामिक इंस्टीट्यूट से। अर्रहमा इस्लामिक इंस्टीट्यूट यूएस में 2007 से काम कर रहा है और एक रजिस्टर्ड इदारा है यूएसए में। अल्हम्दुलिल्लाह ये इदारा आज हज़ारों लोगों को, हज़ारों ख़वातीन को दुनिया भर से कुरान की तालीम मुफ्त फराहम कर रहा है। और इस इदारे के ज़रिए अल्लाह ताला का बहुत शुक्र है कि बहुत सारे लोगों ने कुरान को सीखा है, समझा है और इस वक्त 40,000 से ऊपर हमारे स्टूडेंट्स पूरी दुनिया में अल्हम्दुलिल्लाह फैज़ हासिल कर रहे हैं। इस वक्त मैं न्यूयॉर्क से आपसे मुखातिब हूँ। वैसे हमारा इदारा अल्हम्दुलिल्लाह अब ऑन द ग्राउंड होगा इंशाअल्लाह ताला ह्यूस्टन में। उसके लिए हम कोशिश कर रहे हैं कि ऐसा इदारा एक कायम किया जाए जहाँ पे हमारी अगली नस्लें इंशाअल्लाह दीन का इल्म हासिल करें और आगे इस दीन को इस मुल्क में फैलाएं। हमारे स्टूडेंट्स ना सिर्फ यूएस में हैं बल्कि कनाडा और यूरोप और एशिया हर मुल्क में हमारे स्टूडेंट्स मौजूद हैं, मगर हमारी बेस यूएस है। यहीं से ये इदारा शुरू हुआ था और हमारी कोशिश और हमारा मकसद सिर्फ़ और सिर्फ एक है कि कुरान की तालीम हर घर तक पहुंच जाए और इस तरह पहुंचे कि किसी को कुछ पे करना ना पड़े, किसी को कहीं जाना ना पड़े और हर औरत सहूलत के साथ अल्हम्दुलिल्लाह जैसे आज बहुत सारी ख़वातीन जुड़ी हुई हैं कुरान के साथ, इसी तरह हर औरत जुड़ जाए और हमारी नस्लों में खैर पैदा हो जाए। अल्लाह ताला हमारी नस्लों को दीन के ऊपर चलने वाला बना दे। हमारा सिर्फ ये मकसद है कि इस मुल्क में और बाकी तमाम मुल्क में जहाँ पे भी लोग रह रहे हैं मुसलमान, वहाँ पर वो कुरान के साथ जुड़ें। बस ये हमारा मकसद है और बग़ैर किसी फ़िरका वारियत के, फ़िरके इसके अंदर ना हो। कुरान हमारा एक है, रसूल हमारा एक है, काबा हमारा एक है। हमारा मकसद यही है कि आप तक ऐसे पैगाम को पहुंचाया जाए कि सिर्फ कुरान और हदीस के ज़रिए, इस तरह से कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम जिस दीन को लेकर आए थे उस मिशन को आज हम ख़वातीन आगे लेकर चलें। और अगर किसी उम्मत में ख़वातीन वाकई आगे बढ़ें तो नस्लें संवर सकती हैं। आज दौर फितनों का है और मेरी आप सबसे गुजारिश है कि आप ख़ुद भी सीखें, ख़ुद भी इस तरफ को आएँ और आगे भी ये पैगाम पहुंचाएं और लोगों को ये बताएं कि कितनी ज़्यादा अहमियत है आज हमारी निजात सिर्फ़ और सिर्फ कुरान के साथ जुड़ने में है। और अगर फितनों से बचना है तो इसका कोई और तरीका नहीं सिवाय इसके कि हम वापस अल्लाह ताला के इस पैगाम की तरफ आ जाएं जो 1400 साल पहले हमारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ुबान अतहर से हम तक पहुँचा है। अल्हम्दुलिल्लाह हम इस मिशन पर कारवां हैं और आज न्यूयॉर्क में हुआ, कल न्यू जर्सी में था अल्हम्दुलिल्लाह हमारा प्रोग्राम, जहाँ पे बड़ी तादाद में ख़वातीन ने शिरकत की और इस पैगाम को लेकर आगे बढ़ने में सब पुरअज़म हैं। तो आप घर बैठे हुए आप भी सीख सकते हैं। इसके अलावा एक बहुत बड़ी खुशखबरी है मर्दों के लिए कि अल्हम्दुलिल्लाह अब हमारे इदारे में मर्दों के लिए भी गुंजाइश है। ख़ास तौर पे वो मर्द जो यूएस में, कनाडा में, यूरोप वगैरह में हैं, उन मर्दों के लिए अल्हम्दुलिल्लाह अपॉर्चुनिटी है। हमारा ब्रदर्स विंग अभी नया स्टार्ट हुआ है, अभी वो उसकी शुरुआत है सिर्फ। अगर मर्द भी हमारे साथ शामिल होना चाहें और कुरान को सीखना चाहें तो उनके लिए भी बहुत ही बड़ी ये अपॉर्चुनिटी मौजूद है। तो आगे बढ़ें इस तरह से कि हमारे इदारे में जो भी कोर्सेज़ होते हैं वो इतने सहल हैं, इतने ईजी हैं कि हम आपको आपकी तमाम मसरूफियात के साथ साथ उनको देखते हुए ऐसे कोर्स डिज़ाइन करते हैं कि किसी को भी कहीं से भी कुछ ऑफ नहीं करना पड़ता। जॉब्स के साथ भी, घर के साथ भी, बच्चों के साथ भी और अपनी तमाम जिम्मेदारियों को पूरा करते हुए कुरान को सीखें और फिर अपने घरों को आबाद करें कुरान के साथ, इस नूर को फैलाएं, क्योंकि हर उम्मती का ये काम है कि वो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पैगाम को आगे पहुंचाए। अगर हमने ये काम ना किया तो अल्लाह ताला के हाँ हमारी पूछ होगी कि हमारे पास इतना ज़बरदस्त पैगाम था, अल्लाह ताला का एक महफूज कलाम उसने हमें अता फरमाया और हमने अगर इसका हक़ ना अदा किया तो बहुत बड़े मुजरिम होंगे। तो ख़ुद भी आइए और दूसरों तक भी पहुँचाइए। मैंने ख़ुद बरूज इंस्टीट्यूट
جو کہ کراچی میں ہے، وہاں سے تعلیم حاصل کیا اور عالمہ کا کورس کیا. اس کے علاوہ لاہور میں النور مرکز النور سے میں نے باقی اپنے ڈپلومہ کورسز بھی مکمل کیے ہیں، اور دوسرے اداروں سے اس وقت بھی میں مدینہ منورہ میں جو حلقات ہیں ان کے اندر میں شامل ہوں، اور وہاں سے بھی میں اپنا علمی سفر جاری رکھے ہوئے. میں سمجھتی ہوں کہ علم کا سفر کبھی مکمل نہیں ہوتا. انسان جتنا بھی حاصل کر لے پھر بھی گنجائش موجود رہتی ہے کہ آپ اور سیکھیں. اور یہ ایسی پیاس ہے کہ واقعی جب ایک دفعہ کوئی دین کا علم حاصل کرنے لگے تو وہ لذت پاتا ہے کہ اس کے بعد اس کا دل کرتا ہے کہ بس اس سمندر میں ہمیشہ موتی چنتا ہی رہو. تو انشاءاللہ تعالیٰ جب آپ بھی یہ سفر شروع کریں گے اور قرآن کی، حدیث کی، سیرت کی لذت حاصل کریں گے تو آپ کو خود معلوم ہوگا کہ یہ کتنا خوبصورت سفر ہے. اسی لیے ہم نے نہ صرف اردو میں، انگلش میں، پشتو میں اور دری میں الحمدللہ ہم نے کورسز شروع کیے ہوئے، اور سب کے سب بالکل ایبسولیوٹلی فری ہیں آپ لوگوں کے لیے. تو میں سب سے پہلے فاؤنڈر تو میں ہوں خود. 2007 میں نے اس ادارے کو شروع کیا تھا، اور اب الحمدللہ بہت سارے ہمارے معاونین ہیں، بہت سارے ہمارے اساتذہ کرام ہیں جو اس ادارے میں کام کرتے ہیں، اور آن لائن آپ تک تمام کورسز کو پہنچا رہے ہیں تاکہ آپ بالکل سہولت کے ساتھ الحمدللہ یہ علم حاصل کریں. میرا یہ ایمان ہے کہ جتنے لوگ اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں، سن رہے ہیں، سب کی روحیں بہت پاکیزہ ہیں. ہاں، دنیا کا لالچ، ماحول کے اثرات، ہماری گیدرنگز، ہمارے جو مجلسیں ہیں وہ ہمیں بعض دفعہ اللہ تعالیٰ سے دور لے جاتی ہیں، لیکن آپ سب کے اندر ضرور ایک رب کی تلاش موجود ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے اندر اور میرے اندر اپنی محبت ڈالی ہے. وہ ہمارا مالک ہے اور وہ ہمارا خالق ہے، اور یہ فطرت میں ہمارے ڈال دی ہے اس نے اپنی محبت. اور جب آپ اس کو پہچانتے ہیں اور جتنا آپ اس سے قریب آئیں گے، آپ اس قدر لذت محسوس کریں گے اور اس قدر سکون محسوس کریں گے، آپ کی زندگی سکون سے بھر جائے گی. آج ہر انسان سکون کی تلاش میں ہے. مال سے، چیزوں سے، لگژری سے سکون نہیں ملتا. بہت کچھ اور مل جائے گا، سکون نہیں حاصل ہوگا. اور ہر کوئی آج سکون کا متلاشی ہے. ہر کوئی آج چاہتا ہے فتنوں سے بچ جائے، ہر کوئی چاہتا ہے شر سے بچ جائے. کیا طریقہ اس کا؟ یہ تو ہمارے مالک نے ہمیں بتایا ہے، ہمارے خالق نے بتایا، جس نے پیدا کیا ہے اس سے زیادہ کون جان سکتا ہے. اسی نے ہمیں یہ نسخہ دیا ہے. تو آئیے اس نسخے کو جانیے کہ کس طرح ہم اطمینان پائیں، کیسے ہم سکون پائیں. بھاگنے دوڑنے اور دنیا کی دوڑ میں لگنے سے یہ سکون کبھی حاصل نہیں ہوگا. ورنہ جو بڑے بڑے لوگ، بہت بلینئرز ہیں، امیر لوگ ہیں، وہ کبھی خودکشیاں نہ کرتے اگر ان کو سکون حاصل ہو جاتا ہے. اس سے سکون صرف اللہ تعالیٰ کی یاد میں ہے، اور اس کی محبت یقیناً آپ کے دل میں بھی ہے، میرے دل میں بھی ہے. تو آئیے، آپ کو میں دعوت دیتی ہوں، آئیے آپ چکھیں تو صحیح ہے مزہ کیا ہے. اور سکون کے متلاشی ہیں تو آئیں سکون حاصل کریں قرآن سے. آج ہزاروں بہنیں جنہوں نے الرحمہ سے الحمدللہ کورسز کیے ہیں اور اس وقت بھی کر رہی ہیں، وہ خود اس چیز کی گواہ ہیں کہ ان کی زندگیاں بدلی ہیں قرآن کے ذریعے. ان کو سکون حاصل ہوا ہے. ابھی بھی جہاں میں پروگرام کر کے آ رہی ہوں، بہت ساری بہنوں نے مجھے کہا ہے کہ ہمارے یہ مسائل تھے، قرآن نے ہمیں حل دے دیا. ہمیں سکون نہیں ملتا تھا، قرآن نے ہمیں سکون دے دیا. ہمارے گھروں میں جھگڑے ہوتے تھے، قرآن نے ہمیں امن دے دیا، ہمیں جینا سکھا دیا. اصل میں جینا سکھاتا قرآن ہی ہے، کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہے، کسی انسان کا نہیں. تو خالق سے بہتر کون بتا سکتا ہے؟ جس نے آپ کو پیدا کیا اس سے بہتر کون بتا سکتا ہے کہ کس چیز میں آپ کے لیے خیر ہے اور میرے لیے خیر ہے، اور کہاں پہ سکون اس نے چھپا کے رکھا ہوا. اور ہمارے ویب سائٹ پہ جا کر آپ خود دیکھیے کہ ہمارے کیا کیا پروجیکٹس ہیں. الرحمہ.org ہماری ویب سائٹ ہے، ARRAHMAH.org. آپ اپنے اسکرین پہ بھی دیکھ سکتے ہوں گے. انشاءاللہ تعالیٰ اس ویب سائٹ پر جائیے اور آپ ہمارے ڈفرینٹ پروجیکٹس کو دیکھیں کہ ہم اس وقت کیا کیا کر رہے ہیں. اور انشاءاللہ تعالیٰ جب یہ ادارہ قائم ہو جائے گا ہیوسٹن میں تو آپ خود تشریف لائیں اور آ کے اس ادارے میں اپنے بچوں کو انرول کرائیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے بچے وہاں سے عالم بنیں، داعی دین بنیں، اور دنیا میں اس نور کو پھیلانے والے بن جائیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کا، آپ سب کا حامی و ناصر ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.